عزیز ساتھیوں السلام علیکم. بہت سارے ساتھیوں نے بولا کہ وہ جو ون پونڈ فش والا مشہور و معروف لندن سے ہوا تھا, آپ ہمیں اس پلیس پر لے کے چلیں. تو یہ گرین اسٹریٹ ہے, بڑی مشہور و معروف, اس میں یہ کوئنز مارکیٹ ہے. آئیے ہم آپ کو ادھر لے کر چلتے ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ انتہائی مشہور و معروف یہ کوئنز مارکیٹ ہے. اس طرح سے بھائیو یہ دیکھیں, یہاں پر آپ کو ہر چیز جو ہے وہ ملتی ہے, فروٹ کیا, ویج کیا, دنیا کی ہر چیز جو خانہ داری کی ہوتی ہے وہ ساری چیزیں ادھر, بلکہ جیسے کہ میں نے آگے بھی ذکر کیا ملٹی نیشنل کنٹری ہے, وہ چیزیں ملتی ہیں جو ہمیں پاکستان میں دیکھنے کو بھی نہیں ملتی. تو یہ وہ مشہور و معروف جگہ تھی جہاں سے وہ جو ون پونڈ فش والے نے شہرت حاصل کی. اور جب اس بھائی سے پوچھنا چاہا تو یہ بیچارے نالا نظر آئے, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا جیلسی اور حسد ہر جگہ پائی جاتی ہے. یہ بیچارے اب ادھر ہی مچھلیاں بیچ رہے ہیں اور وہ اس پر اللہ نے اپنا انعام کر دیا ہے. تو جو بس وہ آگے میں بات کر رہا تھا کہ جو ہمارے بہن بھائی ادھر کے ہیں, جو ان کو خاص ہدایت ہے کہ چونکہ یہاں پر وہ پراپر وہ ٹیگ اور وہ پراپر ٹین والا سسٹم نہیں ہوتا, تو یہ جو ہمارے لوگ اوپن موسٹلی جو ہیں وہ, تو وہ کہتے ہیں نا کچھ نیک بندے موجود ہوتے ہیں ضرور, سارے ہی وہ جو ہے وہ بات کرنا یا مثال دینے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ سارے غلط کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن خاص طور پر آپ یہ خیال رکھیں خصوصاً ہماری امائیں بہنیں بیٹیاں کہ وہ جب آتی ہیں تو پرائس چیک کیا کریں, اور ساتھ جب وہ چیز لے لیتی ہیں اس کی کوانٹٹی کوالٹی اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہ اس کی جو وہ کیش بیک جو ان کو ملتا ہے یعنی کہ چینج جو ملتا ہے وہ بھی جو ہے نا اس کا خاص خیال رکھا کریں. کیونکہ یہ میں اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ ہماری فیملی کے ساتھ بھی میرے ساتھ بھی خصوصاً یہ بہت دفعہ ہوا ہے کہ ایک دو دفعہ کی بات نہیں ہے کہ جب وہ چینج دینے لگتے ہیں تو اس میں وہ تھوڑی سی ڈلی مار جاتے ہیں, یا بعض دفعہ چیز ایک دو سکین جو ہے وہ زیادہ کر دیتے ہیں. تو چونکہ یہاں پر اسی وجہ سے جو ہے نا یہ ان کا پروفٹ بھی بنتا ہے, رزق حلال کھانے کے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جب بعد میں کاؤنٹ کر کے ان سے رابطہ کیا جاتا ہے وہ یقین کرے کہ بڑی اسمائلنگ فیس کے ساتھ, اوہ اچھا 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 چلے کوئی بات نہیں بہن میری غلطی ہوگی, یا بھائی صاحب چلیں یہ لے لیں, یہ اس طرح یہ ہو گیا. تو بس اللہ تعالیٰ ہمیں رزق حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بہت بڑی ادھر لوکل مارکیٹ ہے, تو یہاں سے چیزیں آپ کو کافی اچھی مقدار میں سپر مارکیٹ کے مقابلے میں وہ مل جاتی ہیں. تو چونکہ جہاں چیز سستی ہوتی ہے وہاں ذرا ہم لوگ جو ہیں وہ موسٹلی انسانی ذہنیت ہے کہ کوشش کرتے ہیں کہ وہاں سے بارگن لیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.